السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ مسجد شیخ عبد الجلیل ہے، یہاں پہ ابھی ہم لے کے جائیں گے. اس میں جمعہ میں بہت رش ہوتا ہے، بہت رش ہوتا ہے. یہاں پہ سعودی بھی بہت آتے ہیں اور غیر سعودی، پاکستانی، بنگالی، انڈین، جتنے بھی ہیں یہاں پہ جمع ہو جاتے ہیں یہ الوج سٹی میں. اور یہاں پہ سستا بازار لگتا ہے سبزی کا، مختلف چیزوں کا. یہ آپ پیچھے گاڑیاں دیکھ سکتے ہیں، یہ آخر پیچھے روڈ تک. اور یہاں پہ یہ پیچھے پارکنگ میں بھی ہے یہاں پہ. اور یہ بلد قدیم ہے، بلد قدیم مسجد شیخ عبد الجلیل. یہ بھی نماز سے پہلے کا وہ ہے. یہ دیکھو شرطے کی گاڑی آ جاتی ہے ابھی باہر. یہ دیکھو کیا لے رہی خرید ہے. ٹھیک ہے، خوش کیسے؟ السلام علیکم، کیسے سنگ سوارا بھائی؟ یہ دیکھے بھائی، یہ پیچھے سبزی وبزی لگی ہوئی ہیں، فروٹ ہے. اور یہ پیچھے اس سائڈ پہ یہ جرسی وغیرہ، بہت سی چیزیں. یہ بھی نماز، یہ بھی خطبہ چل رہا ہے. ہم بھی دیر سے آ گئے، ہم بھی دیر سے آئے تو اللہ معاف کرے، ہم بھی دیر سے آئے. اب یہ دیکھیں یہ مسجد سے لوگ نکل رہے ہیں اور یہ رش دیکھ لیں گے کہ رش کیسے بنتا ہے. مسجد شیخ عبد الجلیل. یہاں پہ تمام گاڑی آ جاتی ہے، سبزی والی، مرغی والی. هلا مرحبا، كيف حالك؟ كرسي ده معاك ولا؟ ما شاء الله، والان معايا 6 سلندر ما شاء الله. ايوه بنزين الحين صار زياده. كيف حالك؟ اي صح. Thank you.